بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز طلباء، میرا نام محمود احمد خان اور میں ڈیویژنل اسکول اینڈ کالج ساہیوال میں شعبہ اردو سے وابستہ ہوں اور آپ کو آن لائن کلاسز میں خوش آمدید کہتا ہوں. آئیے آج کے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طلباء، ہمارا آج کا موضوع خواجہ میر درد کی غزل نمبر ایک ہے، جو کہ سال دوم کے نصاب کی پہلی غزل ہے. آئیے سب سے پہلے امتحانی نقطہ نظر سے ہم دیکھیں گے کہ حصہ غزل میں سے کتنے نمبر کا سوال آتا ہے. شاعر کا نام ایک نمبر کا ہوگا، تین اشعار کی تشریح آئے گی، ہر شعر تین نمبر پر مشتمل ہوگا اور کل ملا کر دس نمبر حصہ غزل میں سے آئیں گے. آئیے تشریح سے قبل غزل کے متعلق ضروری ہدایات کا مطالعہ کر لیں، تاکہ غزل کی تشریح کرتے وقت ہمارے ذہن میں یہ باتیں ہوں تو ہم اچھے طریقے سے تشریح کر سکیں گے. غزل کے ہر شعر کی تشریح الگ الگ کریں، کیونکہ غزل کا ہر شعر دوسرے سے موضوع اور مفہوم کے اعتبار سے الگ ہوتا ہے. شاعر کا پورا نام درست املا کے ساتھ لکھیں. ہر شعر کی معیاری تشریح کم از کم ڈیڑھ سے دو صفحات پر مشتمل ہو. تشریح میں اقوال، آیات، احادیث اور موضوع اشعار کا موقع محل کے مطابق استعمال کریں. غزلیات کے اشعار کو تمام پہلوؤں سے پرکھیں. غزل کے اشعار میں شاعر ہمیشہ تیسرے شخص یا عاشق کی ترجمانی کرتا ہے، لہذا ہمیں تیسرے شخص یا عاشق کے لحاظ سے تشریح کرنی چاہیے. غزل کا تعارف. غزل اردو شاعری کی مقبول ترین صنف سخن ہے. غزل توازن میں لکھی جاتی ہے اور یہ ہم قافیہ اور ہم ردیف مصروں سے بنے اشعار کا مجموعہ ہوتی ہے. مطلع کے علاوہ غزل کے باقی تمام اشعار کے پہلے مصرع اولا میں قافیہ اور ردیف کی قید نہیں ہوتی، جبکہ مصرع ثانی میں غزل کا ہم آواز قافیہ اور ہم ردیف استعمال کرنا لازمی ہے. غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ و ہم ردیف ہوتے ہیں. غزل کا آخری شعر مقطع کہلاتا ہے، جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے. اگر شاعر اپنا تخلص استعمال نہ کرے تو وہ آخری شعر ہی کہلائے گا. غزل کے لغوی معنی عورتوں سے باتیں کرنے یا عورتوں کی باتیں کرنے کے ہیں. چونکہ غزل میں روایتی طور پر واردات عشق کی مختلف کیفیات کا بیان ہوتا ہے، اس لیے صنف شعر کا یہ نام پڑا. غزل اس چیخ کو بھی کہا جاتا ہے جو شکار ہوتے ہوئے ہرن کے منہ سے نکلتی ہے. اصطلاح شاعری میں غزل سے مراد وہ صنف نظم ہے جس کا ہر ایک شعر الگ اور مکمل مضمون کا حامل ہوتا ہے اور عشق اور عاشقی کی باتیں بیان ہوتی ہیں، خواہ وہ عشق حقیقی ہو یا عشق مجازی ہو. غزل نمبر ایک یہ آپ کو پوری لکھ کر دکھائی گئی ہے، تاکہ آپ کو مطلع، مقطع، تخلص، مصرع اولی، مصرع ثانی کی پہچان ہو سکے.
دیکھیں پہلے شعر کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، کام مردوں کے جو ہیں سو وہی کر جاتے ہیں۔ یہ مصرع اولا بھی ہے اور ایک مصرع ہے، یہ پہلا مصرع شعر کا جو ہوگا وہ مصرع اولا کہلائے گا۔ یہ آپ کو سمجھانے کی غرض سے کیا گیا ہے تاکہ آپ کو مکمل طور پر سمجھ آ جائے۔ شعر کا دوسرا جو مصرع ہے، جان سے اپنی جو کوئی کے گزر جاتے ہیں، مصرع ثانی کہلاتا ہے۔ اور مصرع اولا اور مصرع ثانی دونوں مل کر ایک شعر بناتے ہیں۔ غزل کا پہلا شعر، اس میں قافیہ اور ردیف، مصرع اولا میں قافیہ اور ردیف، مصرع ثانی میں قافیہ اور ردیف، ہم آواز ہوتے ہیں، ہم وزن ہوتے ہیں، اس لیے یہ مطلع کہلاتا ہے۔ جبکہ اگلے شعر میں یہ شرط ختم ہو جاتی ہے، اگلے شعر میں مصرع اولا کے اندر قافیہ اور ردیف کی قید نہیں ہوتی۔ مصرع ثانی جو دوسرے شعر کا مصرع ثانی ہوگا، اس میں قافیہ اور ردیف کی قید ہوگی۔ اسی طرح ہم آخری شعر کی طرف بڑھتے ہیں، تا قیامت نہیں مٹنے کا دل عالم سے، درد ہم اپنے عوض چھوڑے اثر جاتے ہیں۔ اس کے اندر شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے درد، تو اس لیے اس آخری شعر کو ہم مقطع کہیں گے۔ اگر شاعر درد اس میں اپنا تخلص استعمال نہ کرتا تو یہ غزل کا آخری شعر ہوتا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ان باتوں کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آئیے شاعر کا تعارف کرتے ہیں۔ نام سید میر، تخلص درد، سن پیدائش 1719 میں پیدا ہوئے، والد کا نام خواجہ ناصر اندلیب۔ سید میر ایسا شاعر، ایسا صوفی شاعر ہے جس کی شاعری میں حقیقی رنگ پایا جاتا ہے۔ خواجہ میر درد کی شاعری میں صوفیانہ رنگ واضح نظر آتا ہے۔ اصل میں صوفیانہ شاعری سے مراد ایسی شاعری ہوتی ہے جس میں عشق حقیقی، دنیا کی بے ثباتی اور فکر آخرت کا درس ملتا ہے۔ درد ایک درویش صفت اور خدا پر توکل رکھنے والے انسان تھے۔ درد کا کارنامہ ہی ہے کہ اردو شاعری میں سب سے پہلے درد نے تصوف کو رواج دیا۔ اردو کی صوفیانہ شاعری میں انہیں بابا آدم کا درجہ حاصل ہے۔ انہیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ میر تقی میر کے ہوتے ہوئے انہوں نے اپنا مقام بنایا۔ مختصر کلام ہونے کے باوجود قادر الکلام شاعر ہیں، مختصر بحروں میں شاعری کرتے ہیں، چھوٹی بحر میں بڑی بات کہہ جاتے ہیں۔ ان کی ایک خصوصیت اور بھی بیان کی گئی ہے، غیر درباری شاعر ہونے کی وجہ سے ان کی خودداری کا پتہ چلتا ہے۔ انہوں نے خودداری اور عزت نفس کو مرتے دم تک قائم رکھا۔ غیر درباری شاعر کے متعلق اب ہم جاننے کی کوشش کریں گے یہ کیا ہوتا ہے۔ اس دور میں شعرا زیادہ تر درباروں سے، دربار سے مراد بادشاہ کے دربار سے منسلک ہوتے تھے، مگر خواجہ میر درد نے اپنے آپ کو بادشاہوں کی خانقاہوں سے، درباروں سے، اپنی خود داری کی وجہ سے اپنے آپ کو دور رکھا اور مرتے دم تک اپنی عزت نفس کو مجروح نہیں ہونے دیا۔ اب اس تحریر کے اندر کچھ مشکل الفاظ جو ہو سکتا ہے کچھ بچوں کو سمجھ میں نہ آئے ہوں، اس کے حقیقی کا بار بار تذکرہ کیا جاتا ہے تو اس کے معنی ہمیں اور مفہوم کا پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے حقیقی سے ہم کیا مراد لیتے ہیں؟ عشق حقیقی اللہ کی محبت کا دم بھرنا،
دنیا کی بے ثباتی اور فکر آخرت کا کیا مطلب ہوگا کہ دنیا عارضی ہے اور چھوڑ کر جانے والی جگہ ہے، انسان کے لیے اس میں عبرت ہے تاکہ انسان دنیا کی بجائے آخرت کی فکر کرے۔ خواجہ میر درد 1785 میں دلی میں فوت ہوئے اور وہیں پر دفن ہوئے۔ تمام مردوں کے جو ہیں سو وہی کر جاتے ہیں، جان سے اپنی جو کوئی کہہ گزر جاتے ہیں۔ پہلا شعر غزل کا، سب سے پہلے مشکل الفاظ کے معنی، تراکیب کا مفہوم، جان سے گزرنا، جان قربان کرنا، مردوں کے کام۔ مرد کا مطلب مذکر کے معنوں میں اردو میں لیا جاتا ہے، اس کا متضاد عورت ہوتا ہے، مگر یہاں مردوں کے کام سے مراد مشکلات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے والا شخص، اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ مفہوم، عظیم کام وہی لوگ سر انجام دیتے ہیں جو اپنے مقصد کی خاطر جان قربان کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ اردو کی صوفیانہ شاعری میں بابا آدم کا درجہ رکھنے والے شاعر خواجہ میر درد اپنا مخصوص طرز تحریر رکھتے ہیں اور منفرد انداز میں زندگی کی حقیقت بیان کرتے ہیں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ میدان حیات میں وہی لوگ قابل قدر کارہائے نمایاں سر انجام دیتے ہیں جو راہ عمل میں آنے والی مشکلات کا خندہ پیشانی سے مردانہ وار مقابلہ کرتے ہیں، اور اگر ضرورت پڑے تو اپنے مقصد کی خاطر اپنی زندگی بھی قربان کر دیتے ہیں۔ مقصد سے والہانہ لگاؤ ہی کامیابی کی ضمانت ہے، اور جان قربان کرنا عشق کی معراج ہے۔ جس درج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی تو کوئی بات نہیں۔ بہت مشہور شعر اور بہت زبردست شعر ہے۔ تصوف کے حوالے سے تشریح طلب شعر کی تفہیم یوں بھی کی جا سکتی ہے کہ سالک کو عرفان ذات حاصل کرنے کے لیے اور معرفت الہی کا مقام پانے کے لیے سخت مجاہدوں اور ریاضتوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ ایسے میں اپنی تمناؤں، خواہشوں اور دلی آرزوؤں کو فراموش کرنا پڑتا ہے، حتیٰ کہ جان کی قربانی دینے کا بھی حوصلہ رکھنا پڑتا ہے، اور بوقت ضرورت مردانہ وار قدم اٹھانا ہی مردوں کا شیوا ہے۔ والے کا شعر، ہر حال میں رہا جو تیرا آسرا مجھے، مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے۔ اسی طرح عزیز طلبہ شعر نمبر 2 کی طرف بڑھتے ہیں۔ موت کیا آ کے فقیروں سے تجھے لینا ہے، موت کیا آ کے فقیروں سے تجھے لینا ہے، مرنے سے آگے ہی یہ لوگ تو مر جاتے ہیں۔ تراکیب کے معنی و مفہوم دیکھیں گے، فقیر اہل فقر یعنی درویش لوگ، مرنے سے آگے موت سے پہلے۔ مفہوم، فقر اختیار کرنے والے پہلے ہی راہ فنا پر ہیں، موت ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اسی طلب شعر میں شاعر درد نے درویش اور اولیاء کی اہم خصوصیت کو موضوع بنایا ہے۔ اصل میں درویش اور صوفیہ کے نزدیک موت کے دو تصورات ہیں، ایک طبعی موت جس میں انسان کے جسم اور روح کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے، یہ طبعی موت ہے جس کی حقیقت ایک پردے کی سی ہے، یہ فانی چند روزہ زندگی اور موت کے بعد ابدی اور دائمی زندگی۔ جو درویش لوگ ہوتے ہیں اس زندگی کو، دنیا کی زندگی کو فانی چند روزہ زندگی سے ہی مشابہت دیتے ہیں، اور موت کے بعد ابدی اور دائمی زندگی پر یقین رکھتے ہیں۔
اس حوالے سے ایک بہترین حوالے کا شعر ہے، کون کہتا ہے موت آئی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا۔ دوسرا تصور موت کا صوفیہ کے نزدیک نفس امارہ کی موت کا ہے، جو درویشوں کے نزدیک اصل موت ہے۔ یہ لوگ خود کو دنیاوی خواہشات سے اس حد تک آزاد کر لیتے ہیں کہ ان میں اور مرے ہوئے لوگوں میں کوئی فرق نہیں رہتا۔ موت کو سمجھے ہیں غافل اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی۔ شاعر درد موت کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے موت، تو نے ان فقیروں کے پاس آ کر کیا لینا ہے، زیادہ سے زیادہ تو ہمارا سلسلہ حیات منقطع کر سکتی ہے، اور وہ ہم پہلے ہی کر چکے ہیں۔ اب تیرا آنا محض رسم دنیا ہے، ورنہ حقیقت میں تو ہم اس زندگی سے بہت پہلے کنارہ کش ہو چکے ہیں۔ تیسرے شعر کی طرف بڑھتے ہیں۔ دید و دید جو ہو جائے غنیمت سمجھو، جو شرر ورنہ ہم اے اہل نظر جاتے ہیں۔ ترکیب کے معنی و مفہوم، دید و دید ملاقات، غنیمت سمجھنا کافی سمجھنا، جو مانند اہل نظر بصیرت اور پہچان رکھنے والے۔ مفہوم، اے اہل نظر اس میل ملاقات کو خوش قسمتی گردانو، کیونکہ یہ شرر زندگی، اس شرر سے مراد زندگی جلد بجھ جائے گا۔ تشریح طلب شعر میں درد نے زندگی کی بے ثباتی اور ناپائیداری کو موضوع بنایا ہے۔ انسانی زندگی کو شرر یعنی آگ کی چنگاری سے تشبیح دی ہے۔ چنگاری آگ سے نکل کر بلند ہوتی ہے تو محض دو مرتبہ نظر آتی ہے، ایک مرتبہ جب وہ آگ سے اٹھتی ہے تو ابھرتی ہے، اور دوسری مرتبہ جب بجھنے لگتی ہے تب چٹکتی ہے۔ اس طرح انسان کی موجودگی یا اہمیت کا اندازہ اعلانیہ طور پر دو مرتبہ ہوتا ہے، ایک مرتبہ جب وہ دنیا میں آتا ہے اور دوسری مرتبہ جب وہ اس دنیا سے جاتا ہے۔ ان دونوں مواقع کا دورانیہ انتہائی قلیل ہوتا ہے، گویا ایک چنگاری آگ سے پھوٹی، ابھری، چمکی اور تاریکی کی گود میں جا سمائی۔ کوئی دم کا مہمان ہوں اے اہل محفل، چراغ سحر ہوں بجھا چاہتا ہوں۔ دراصل میر درد کی خواہش ہے کہ انسان اپنے مقصد تخلیق کو پہچانے، کیونکہ انسان اپنے مقصد تخلیق کو بھلا بیٹھا ہے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی زندگی انتہائی مختصر اور چنگاری کی طرح عارضی ہے۔ آیا ہے تو جہاں میں مثال شرار دیکھ، دم دے نہ جائے ہستی نہ پائیدار دیکھ، دم دے نہ جائے ہستی نہ پائیدار دیکھ۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اس عارضی اور چند روزہ مختصر زندگی میں دوست، احباب اور اپنے پیاروں سے مل بیٹھنے کے قیمتی لمحات کو غنیمت سمجھا جائے۔ درد دوستوں کو سمجھاتے ہیں یہ زندگی مختصر ہے اور اس میں ملاقاتیں ہی زندگی کا بیش بہا سرمایہ ہے۔ شعر کو عاشق و محبوب کے باہمی تعلقات کے حوالے سے دیکھا جائے تو بھی شعر اپنے اندر وسعت رکھتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ محبوب کے ساتھ آمنا سامنا یا ملاقات ہو جائے تو اس کو غنیمت سمجھو اور اس پر خوش ہو جاؤ، کیونکہ اس زندگی کا کیا بھروسہ، آدمی کب خاک میں مل جائے اور اس کی رنگینیوں اور روشنیوں سے منور دنیا قبر کی تاریکیوں میں جا ٹھہرے۔ شعر نمبر چار کی طرف آتے ہیں۔ بے ہنر دشمنی اہل ہنر سے، آ کر منہ پہ
چڑھتے تو ہیں پر جی سے اتر جاتے ہیں. تراکیب کے معانی و مفہوم بے ہنر ہنر اور خوبی سے محروم. اہل ہنر کسی فن یا کام میں ماہر. منہ پہ چڑھنا مقابلہ کرنا سامنے آنا. جی سے اترنا دل سے اترنا نظروں سے گر جانا. عزیز طلبہ معانی اور مفہوم جو ہے ہمیں اگر پتہ چل جائے مشکل الفاظ کا تو ہمیں شعر سمجھنے میں آسانی رہتی ہے. آئیے مفہوم کی طرف بڑھتے ہیں. بے ہنر لوگ اہل ہنر اور باصلاحیت لوگوں سے دشمنی اختیار کر کے مرتبہ حاصل کر بھی لیں تو جلد ہی بے وقت ہو جاتے ہیں. تشریح طلب شعر میں شاعر نے موجودہ زمانے کی ایک روش کی عکاسی کی ہے. یہ طرز عمل ہر دور کے افراد میں پایا جاتا ہے مگر میر درد نے اپنے دور کے لوگوں کی عکاسی کر کے بطور کل بھی اس روش کے لوگوں کی وضاحت کی ہے. درد کی شاعری کو ویسے بھی افاقی مرتبہ حاصل ہے اور اس شعر کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس شعر کے اندر کتنی افاقیت پائی جاتی ہے. شاعر کہتا ہے کہ بے ہنر لوگ جو کہ کردار و عمل کی بہترین خصوصیات سے عاری ہوتے ہیں با کمال اور باصلاحیت لوگوں سے خار کھاتے ہیں. اگر یہ لوگ کوئی مقام حاصل کر بھی لیں تو اپنے طرز عمل سے بہت جلد زمانے کی نظروں سے گر جاتے ہیں. کیونکہ مکاری خود فریبی اور خود غرضی کی دلدل میں دھن سے ان لوگوں کو صرف اپنی ذات کی فکر ہوتی ہے جو بہت جلد واضح ہو جاتی ہے. حوالے کا شعر کرتے ہیں. تہی مغز سنا آپ اپنی جو ظرف کے خالی ہے صدا دیتا ہے. اس شعر میں شاعر 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جب مغلیہ سلطنت پارا پارا ہوئی اس وقت کے حالات کی طرف اشارہ کرتے ہیں. اس وقت بہت سے لوگ اعلیٰ سرکاری عہدوں پر فائز ہوئے حالانکہ وہ اس کی اہلیت نہیں رکھتے تھے. ان لوگوں نے مکاری سے کام لیتے ہوئے ناجائز طریقوں سے اعلیٰ عہدوں تک رسائی حاصل کر لی اور ان کے مقابلے میں اہل کمال مایوس ہوئے اور منظر عام سے غائب ہو گئے اور غائب کر دیے گئے. اصل بات یہ تھی کہ وہ غائب کر دیے گئے. چنانچہ شاعر کہتا ہے کہ بے ہنر لوگوں نے عارضی طور پر یہ جاہو منصب حاصل کر لیا ہے مگر ان کا فریب اور ان کی مکاری جلد عیاں ہو جائے گی اور ایسے لوگ دوسرے لوگوں کی نظروں اور دل سے بہت جلد اتر جاتے ہیں. والے کا شعر جن کو ہے بات کا ڈھب نہیں بولتے ظرف ہیں جو لبا لب نہیں بولتے. عزیز طلبہ شعر نمبر 5 ہم کسی راہ سے واقف نہیں جو نور نظر رہنما تو ہی تو ہوتا ہے جدھر جاتے ہیں. تراکیب کے معانی مفہوم راہ رستہ یا راستہ واقف جاننے والا نور نظر آنکھوں کی روشنی رہنما راستہ دکھانے والا. مفہوم خدا کی توفیق اور رہنمائی کے بغیر انسان اس کائنات میں کوئی کام انجام نہیں دے سکتا. تشریح طلب شعر میں شاعر نے جو فلسفہ جبر بیان کیا ہے صوفیہ کا فلسفہ ہے. اس فلسفے کے مطابق انسان مجبور محض ہے. اس کائنات میں ہر شخص ایک بندی خانے کا قیدی ہے جو ایک حد تک اپنے اختیارات کا استعمال کر سکتا ہے. انسان ناقص العقل اور نامکمل ہے. دنیا و آخرت کی ساری رہنمائی خدا تعالی کی طرف سے ہے. یہ ہدایت اور رہنمائی خدا نے اپنے برگزیدہ بندوں اور نبیوں کے طفیل بنی نوع انسان تک پہنچائی. پھر صراط مستقیم اور گمراہی کی تفریق بھی خدا کی مدد کے بغیر ممکن نہیں.
इससे साबित होता है कि इंसान अपने तमाम तर इल्म और फजल के बावजूद हिदायत इलाही का मोहताज है। वाले का शेर बेहतरीन अक्कासी करता है, होवे ना हौल और कुव्वत अगर तेरी दरमियां, जो हमसे हो सके है सो हमसे कभू ना हो। शायर ने अल्लाह ताला की जात को नूर नजर से तशबीह दी है कि जिस तरह आँख का नूर इंसान को रास्ता दिखाता है, इसी तरह तौफीक खुदा की तरफ से और हिदायत खुदा की तरफ से होती है जो हमें सीधा रास्ता दिखाती है, हमारी मुआवन और मददगार होती है। जो नूर नज़र तेरा तसव्वुर था पेश नज़र जिधर गए हम, फलसफ़े जबर की रूह से हम ये कह सकते हैं कि दुनिया पे हमारा कोई इख्तियार नहीं। खुदा की मर्ज़ी हमें हमारी आँखों का नूर बनकर जहाँ ले जाती है हम उधर ही चले जाते हैं। शेर नंबर 6, आह मालूम नहीं साथ से अपने शबो रोज, लोग जाते हैं चले सो ये किधर जाते हैं। तराकीब का मानी मफहूम, आह कलमा अफसोस, शबो रोज दिन रात किधर कहाँ किस जगह। मफहूम, हमारे साथ रहने वाले दिन रात हमसे जुदा होकर जा रहे हैं मगर हमें उनकी मंजिल का पता नहीं है। तशरीह तलब शेर में शायर ऐसा मौजू बयान करता है जिस पे फलसफी हैरान है और सूफिया अंगुष्टे बदंदा। मौत क्या है, मरने के बाद लोग कहाँ चले जाते हैं, इन सवालों ने सूफिया और मुफक्किरीन को परेशान कर रखा है और उनके तजस्सुस को भी बढ़ाया हुआ है। तो दर्द अपने साथियों को कब्रों में उतरता देखते हैं तो कश्मकश की कैफियत में मुब्तला हो जाते हैं कि आखिर ये माजरा क्या है, वो कौन सी जगह है जहाँ से इंसान इस जहाने फानी में आ निकलता है और फिर मुद्दत पूरी करने के बाद कहाँ चला जाता है, जहाँ से कभी वापस नहीं आता। न समझा आज तक कोई इंसान कहाँ जाता है आता है किधर से। शायर ने तशरीह तलब शेर में वो अमूमी सोच और अवामी नज़रिया पेश किया है जो मौत के हवाले से लोगों के ज़हन व क़ल्ब पे छाया रहता है। मौत एक अटल हकीकत है, इंसान दुनिया में आकर इस हकीकत से बेखबर होकर गफलत की ज़िंदगी में ख़ुद को मुब्तला कर लेता है। इस गफलत भरी ज़िंदगी का तसलसल बरकरार रखने के लिए मौत की हकीकत फाश नहीं की गई और फिर अनदेखे खुदा पर ईमान रखने और उसकी मंशा की परवाह करने और ना करने वालों के लिए आलम बरज़ख में सज़ा और जज़ा का निज़ाम मौजूद है। दर्द कुछ मालूम है, ये लोग सब किस तरफ से आए थे किधर चले। शेर नंबर 7, गज़ल का आखिरी शेर, ता क़यामत नहीं मिटने का दिले आलम से, ता क़यामत नहीं मिटने का दिले आलम से, दर्द हम अपने इवज़ छोड़े असर जाते हैं। इस शेर को मक्ता कहेंगे, ये गज़ल का मक्ता है क्योंकि शायर ने इसमें अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। तराकीब का मानी मफहूम, ता क़यामत क़यामत तक, इवज बदले में। मफहूम, ए दर्द हम अपने इवज अपनी शायरी के ऐसे नकूश छोड़े जाते हैं जो क़यामत तक दुनिया वाले भुला न सकेंगे। तशरीह तलब शेर में शायर ने शायराना ताली पेश की है कि मैंने मसली के इश्क में वो कारनामे अंजाम दिए कि अब मेरी याद हमेशा लोगों के दिलों में रहेगी, पढ़ते फिरेंगे गलियों में इन रेख्तों को लोग, मुद्दत रहेंगी याद ये बातें हमारी। हाँ, ख्वाजा मीर दर्द सूफी शायर हैं कि जिन्होंने उर्दू शायरी में तसव्वुफ को रिवाज दिया,
اردو شاعری کو سب سے پہلے درد نے صوفیانہ خیالات سے روشناس کروایا، چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے وہ خیالات پیش کیے ہیں جس سے قیامت تک لوگ فائدہ حاصل کرتے رہیں گے اور میری یاد تا قیامت لوگوں کے دلوں میں نقش رہے گی۔ کیوں سب سے زیادہ نہ کریں فن سے محبت، یہ فن ہی تو فنکار کو مرنے نہیں دیتا۔ آخر میں طلبہ، شاعر کی زندگی کے متعلق سوالات کے جوابات کا احاطہ کریں گے۔ شاعر کی زندگی کے متعلق سوالات اکثر معروضی میں آ جاتے ہیں، الفاظ کے معنی مفہوم لکھ کر یاد کریں گے تاکہ اشعار کو بآسانی سمجھا جا سکے۔ تمام طلبہ تمام اشعار کی تشریح اپنی اپنی کاپی پر لکھیں گے۔ نیک تمناؤں اور دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔